फारूक सत्तार साहब। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। दूसरी मर्तबा सदर के ओहदे पर फायज होने वाले मोहतरम जनाब आसिफ अली जरदारी साहब के खिताब पर ये जो पहला पार्लिमानी साल है हमारा, उस पर बहस का आगाज़ हुआ है। मैं ये समझता हूँ कि जनाब सदर ने अपने खिताब में एक विजन का जिक्र किया है। मैं इस बात की भी इजाज़त आपसे और अपने पीपल्स पार्टी के साथियों से लूँगा कि मेरी गुफ्तगू में जो क्रिटिकल नुकात आए, गुज़िश्ता 15 सालों से जो सिंध में गवर्नेंस रही है उससे मुताल्लिक़, क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि इस खिताब को जो गुज़िश्ता 15 साल जिस तरह सूबे में हुक्मरानी रही और जो वहाँ के हालात हैं, कम से कम इसकी रोशनी में उसका भी जायज़ा ले लिया जाए, तो इसे एक पॉजिटिव क्रिटिसिज्म समझा जाए। मेरी गुफ्तगू को सुनने के बाद ये करारदाद मेरे हस्बे इख्तदार की बेंच से पास ना हो कि फारूक सत्तार साहब को अपोजिशन की बेंचों पर बिठा दिया जाए। मेरे ख्याल में मैंने पहले ये फोर वार्निंग इसलिए दे दी है कि अगर विजन की बात की तो इस तरह है ना कि आसमानों पे नज़र कर अंजुम महताब देख, आसमानों पे नज़र कर अंजुम महताब देख, सुबह की बुनियाद रखनी है तो पहले ख्वाब देख। अब अगर एक यूनिफाइंग सिंबल होने की बात की है फेडरेशन और सूबों के दरमियान, रियासत और रियासती इदारों के दरमियान एक इश्तराकियत की बात की है, तो फिर आइन की वो शिकें कहाँ हैं कि जिसमें लाजमी तौर पर मकामी मुंतखब इदारों को, बल्दियाती इदारों को और तीसरी सतह की अहम तरीन जमहूरियत को रियासत का भी एक लाजमी जुज़ करार दिया गया है। आर्टिकल 7 में प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी की बात करें तो हुकूमत पर यह भी लाजिम किया गया है कि उसमें एक मौसर, बाइख्तियार, बावसीला, खुद कफील और एक आज़ाद खुद मुख्तार बल्दियाती निज़ाम और मकामी हुकूमत का क़याम लाजमी है। अगर इस पस मंज़र में देखें तो मैं ये समझता हूँ कि जिस ख्वाब की मैंने बात की है, अगर मोहतरम अब मोहतरम सदर ममलिकत का ताल्लुक़ मेरे सूबे से है, तो मेरा ज़्यादा हक़ उन पर बनता है ये बात करने का कि अगर उनके सूबे की गवर्नेंस ठीक नहीं होगी, गुज़िश्ता 15 सालों में वहाँ एक बदतरीन हुक्मरानी और एक करप्ट तरीन हुक्मरानी का दौरा रहा, वहाँ जिस तरह नौजवानों के हुकूक सल्ब हुए, जिस तरह जाली डोमिसाइल पे नौकरियाँ दी गईं, कोटा सिस्टम जो कि गैर आइनी है, 2013 में अपनी मौत आप मर गया, आइन में कहीं पर उसकी गुंजाइश नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी आज भी धड़ल्ले के साथ अगर वहाँ इश्तिहारात आते हैं अखबारात में या वेबसाइट पर, तो उसमें यही लिखा होता है कि सिंध दही और सिंध शहरी। अगर विजन की बात करनी है तो फिर ये सिंध शहरी और सिंध दही का आज भी फ़र्क तमाम इंतज़ामी उमूर में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अहम सूबाई हुकूमत है, बलूचिस्तान में भी आपकी हुकूमत है, इस मरतबा आपने मरकज़ में भी हुकूमत की है, लेकिन आपका लिटमस टेस्ट सूबाई सिंध है। अगर सूबाई सिंध में सिंध के शहरी कोटे पर 3.5 लाख
कराची, हैदराबाद और सक्कर के नौजवानों का हक मारा जाए और ये नौकरियां जाली डोमिसाइल वालों को दी जाए जिनका मैट्रिक कराची का ना हो लेकिन डोमिसाइल बनाना आसान हो। मेरे बच्चे न लाहौर का डोमिसाइल बनवा सकते हैं न लाड़काना का डोमिसाइल बना सकते हैं। ये वो बुनियादी बातें हैं जो इस विजन के सर को हाथ और पैर देंगे और उसे ज़मीनी हक़ाइक़ के साथ जोड़ेंगे। स्पीकर साहब, मैं ये इसलिए कह रहा हूँ, मैं वहाँ से जो गुफ्तगू हो रही है उस पर भी आऊँगा, लेकिन ये विजन की बात हुई, सबको यूनिफाई करने की बात हुई, तो जो पोलराइजेशन बढ़ी है, जिस तरह स्ट्रीट क्राइम्स ने सर उठाया है, मेरे बेगुनाह मासूम नौजवान मज़ाहमत ना करें, मोबाइल उनके छीने जाएं, उनके गाड़ियां छीनी जाएं, उनके लैपटॉप्स वो साथ ले जा रहे हों, कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करें वो छीने जाएं, मेरी बहनों के पर्स छीने जाएं और वहाँ जो नौजवान खड़ा हो उसे बग़ैर मज़ाहमत के शूट कर दिया जाए, तो मेरे ख्याल में ये कराची का अलमिया नहीं, ये कौमी सानिया और कौमी अलमिया है। इस पर इस ऐवान को तवज्जो देने की ज़रूरत है। सदरे ममलिकत को जो उन्होंने खिताब किया कि वो कहते हैं कि इन्वेस्टिंग इन पीपल, कराची जो 4000 अरब रुपए का टैक्स देता है उसे मरकज़ से 40 अरब की खैरात मिले और सूबे से 20 अरब की खैरात मिले और फिर भी उस कराची से ये कहा जाए कि वो कराची चले तो पूरा मुल्क चले, कराची चले तो इस्लामाबाद चले, कराची चले तो रावलपिंडी चले और उसी कराची को एक बोटी के लिए पूरे बकरे को काट दिया जाए। सोने का अंडा देने वाली मुर्गी को रोजाना ज़बह किया जाए, दूध देने वाली गाय को रोजाना ज़बह किया जाए और पूरे खिताब में जहाँ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की बात हुई, इन्वेस्टमेंट सरमायाकारी लोगों में करनी उसकी बात हुई और इसी तरीके से इंक्लूसिव ग्रोथ की बात हुई, तो फेडरेशन में तमाम वफाकी इकाइयों के दरमियान तो यकीनन आप ये कोशिश करें कि एक इंक्लूसिव ग्रोथ हो, माशरे के तमाम तबकात को, जो गरीब हैं, जो डेस्टिट्यूट हैं, जो पावर्टी लाइन से नीचे लोग जा रहे हैं। आप 9 मिलियन का दावा करते हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के 9 मिलियन लोगों तक उसका दायरा वसी हो गया, उसके बावजूद भी 2.5 करोड़ लोग पूरे मुल्क में गुर्बत की लकीर से नीचे गए हैं। तो बताएं कि जो BISP का इफेक्ट था वो पॉजिटिव रहा या BISP ने लोगों को एक आज़ाद माशी फिजा में नहीं बल्कि उन्हें इन्हिसार उनका पैदा कर दिया कि BISP पर वो डिपेंड करें, उन्हें डिपेंडेंट बना दिया, उन्हें आज़ाद शहरी नहीं रहने दिया। मैंने रूबीना साहिबा से एयरपोर्ट पे गुजारिश की कि ये BISP को खुदा के लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में नहीं, बेनज़ीर इनकम जनरेशन प्रोग्राम में कन्वर्ट करें। ये हम लोगों को अगर भिखारी बनाएंगे, उन्हें डिपेंडेंट बनाएंगे और फिर जो हमारे जो कराची में वो दस्तरखान पर दस्तरखान लग रहे हैं, तो उसके बाद तो लोगों के पास एक मसला रह जाएगा कि कहीं ना कहीं से एक असला हासिल करें। खाना मुफ्त मिल रहा है, BISP प्रोग्राम से महीने के पैसे भी मिल रहे हैं, बाकी फारिग वक्त में ये तजुर्बा कर लिया जाए और स्ट्रीट क्राइम में दाखिल हो जाया जाए। ये ट्रेंड हैं, इन पर नज़र रखने की ज़रूरत है। स्पीकर साहब, मेरा ये कहना है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात होती है, आप तो तरजीहात तय करने की आप बात कर रहे हैं, तो मुझे बताएं किसी भी कौमी एजेंडे में कराची को तरजीह पर रखे बगैर, चाहे वो माशरती इस्लाहत हो, चाहे वो चार्टर ऑफ इकॉनमी हो, चाहे वो माशी इस्लाहत हो, चाहे वो सियासी इस्लाहत हो, आप ये कर ही नहीं सकते। इसीलिए अगर
اس ویژن پر جو صدر کے خطاب میں جس کا ذکر ہے، اگر اس کا آغاز ایم کیو ایم پاکستان کے اس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ بل سے نہیں ہوتا، جو نسخہ کیمیا ہے، جو آج کا صحیفہ ہے، panacea of all the chronic ailments that afflict the body politic of Pakistan, that afflict the body social development of Pakistan, that afflict the body politics of Pakistan and economy of Pakistan. اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو اسپیکر صاحب مجھے بتائیے کہ آپ کہہ رہے ہیں پرندوں کو کہ آپ پرواز کریں. پرندہ تو جب پرواز کرے گا جب اس کے پروں کو کھولا جائے گا، وہ تو ورنہ آسمان کو تکتا رہے گا. تو پروں کو کھول، زمانہ اڑان دیکھتا ہے. پروں کو کھول، زمانہ اڑان دیکھتا ہے. ارے زمین پہ بیٹھ کے کیا آسمان دیکھتا ہے. تو پروں کو کھولے بغیر یہ کیسے ممکن ہے؟ کراچی کین ٹیک پاکستان، Karachi and province of Sindh into not 22nd century, into 23rd century. Not into 21st century, 23rd century اگر پروں کو کھول دیا جائے، یہ پابندیاں ختم کر دی جائیں، جمعداروں پر وزیر اعلیٰ ہاؤس سے حکم نہ چلایا جائے. جو کنڈی میں نے گٹر صاف کرتا ہے وہ وزیر اعلیٰ کے تابع نہ ہو. وہ اختیارات جو پوری دنیا میں چاہے ترقی یافتہ ممالک ہوں، چاہے ترقی پذیر ممالک ہوں، ساؤتھ کوریا، ملیشیا، تھائی لینڈ، ایون چائنا، جہاں ون پارٹی رول ہے، وہاں بلدیاتی نظام آٹونمس ہے، خود مختار ہے، با اختیار ہے، با وسیلہ ہے. ان کے اپنے ٹیکسز ہیں، اور جو گرانٹ ہے وفاق سے ڈائریکٹ ملتی ہے، وہ مختلف صوبوں سے ہو کر نہیں آتی. تو ہمارے اس بل میں بھی یہ ذکر ہے اسپیکر صاحب کہ وہ اختیارات ہم نے لسٹ دی ہے کہ کچرا اٹھانا، گٹر نکاسی آپ کا مسئلہ ہو، اسی طریقے سے اگر ٹرانسپورٹیشن کا مسئلہ ہو اور پانی کا مسئلہ ہو، یہ سارے مسائل مقامی بدقسمتی سے یہ سارے کے سارے امور، ان کے اختیارات، ان کے وسائل، یہ بلڈنگ کنٹرول، تعمیرات، ماسٹر پلان، یہ سب کا سب صوبے کے پاس ہے. 18ویں ترمیم میں اختیارات بھی لیں، اور جو بلدیات کے پاس اختیارات تھے مقامی حکومت کے پاس وہ بھی واپس لے لیں، تو صوبے انویلڈی ہو جاتے ہیں، ان مینیجبل ہو جاتے ہیں. یہ ہیں بیڑیاں جو اس ویژن کے امپلیمنٹیشن کے راستے میں رکاوٹ ہیں. اسپیکر صاحب، میرا یہ کہنا ہے، قائد اعظم محمد علی جناح ہوں، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو ہوں، ان کے ویژن کے اوپر امپلیمنٹیشن تو محترمہ کا اپنا یہ ڈریم تھا. کمال اصفر گورنر تھے، انہوں نے ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا کانسیپٹ دیا تھا. انہوں نے انہیں محض ادارے نہیں رکھا تھا، یہ کہا تھا یہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ہے. این ایف سی سے اگر مرکز کو پیسے ملتے ہیں، نیشنل فائنانس کمیشن سے صوبوں کو اگر پیسے ملتے ہیں، تو اس میں کیا حرج ہے کہ وہ 130 ضلع اور شہر جو جمود کا شکار ہیں، جو ترقی کرنا چاہتے ہیں، جو اپنے پروں کو کھول کر اڑنا چاہتے ہیں، جو پاکستان کو اپنے پیروں پر کھڑا کرنا چاہتے ہیں، نوجوانوں کو برسر روزگار کرنا چاہتے ہیں، بے روزگاری کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں، انفلیشن جو قیمتیں بڑھی ہیں، ہمارے پاس آسان طریقہ ہے کہ تیل کی قیمت بڑھا دیں، گیس کی قیمتیں بڑھا دیں، بجلی کی قیمت بڑھا دیں. یہ ایزی پیسہ ہے. آپ بلدیات کو اختیار دیں، مقامی حکومت کو اختیار دیں، انہیں سرمایہ کاری کا اختیار دیں، چھوٹے بزنس کاروبار کو فروغ کرنے کا، گھریلو صنعتوں کا، اسکولوں کا. مجھے بتائیں، ایک وزیر اعلیٰ صوبہ سندھ کا 50,000 اسکول، ایک وزیر تعلیم 50,000 اسکول کو 5 سالوں میں کیسے ٹھیک کر سکتا ہے؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے. یار لاڑکانہ کے 3,000 اسکول لاڑکانہ کو دیں، نواب شاہ کے 2,000 اسکول نواب شاہ کو دیں، حیدرآباد کے 8,000 اسکول حیدرآباد کو دیں، کراچی کے 25,000 کراچی کو دے کر اس کے 7 اضلاع کے جو ڈسٹرکٹ چیئرمین ہیں انہیں وہ اسکول دے دیں. آپ دیکھیں کیسے وہ اسکول جو ہیں وہ ایک بہترین اور آج کے دور کا پروڈکٹ آپ کو نہیں دیتے. Where there is a will, there is a way. اسپیکر صاحب، یہ عمومی طور پر جائزہ لیں تو یہ بہت
ہمارے جو رکاوٹیں ہیں اس کو دور کرنے کا ویژن دے رہا ہے، لیکن اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے جو رکاوٹیں ہیں اگر وہ دور نہیں ہوں گی تو جابس کیسے پروڈیوس ہوں گے، قیمتیں کیسے کم ہوں گی، ٹیکس نیٹ کیسے بڑھے گا. آپ مجھے بتائیں، آئٹم نمبر 7 on the federal legislative list says that all taxable income must be taxed except for agriculture. میں کہتا ہوں زمینداروں، کسانوں، چھوٹے ہاریوں ان پر ٹیکس نہ لگائیں، لیکن جو بڑے وڈیرے جاگیردار بڑے زمیندار ہیں جن کی آمدنی 50 لاکھ سے زیادہ ہے، ہم سیلریڈ کلاس تنخواہ دار طبقہ، ایک بس بند ہے، 100 مسافر ہیں، دو مسافر دھکا لگا رہے ہیں، کیسے چلے گی یہ بس؟ وہ ریڈیکل ریفارمز کہاں ہیں؟ دیکھیں، اگر یہ وہی ہے نا کہ میر کیا سادہ ہیں بیمار ہوئے جس کے سبب، میر کیا سادہ ہیں بیمار ہوئے جس کے سبب، اسی عطار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں، وہی نسخہ ہے. میں نہیں اٹ از ہاں if you add something to لونڈا then that shall be expungable. یہاں پر صرف لونڈے کی بات ہوئی ہے. ادب کا لفظ ہے بھائی، ادب شعر میں استعمال ہو. ہاں اچھا، اب آپ آئیں کہ صوبے اور مرکز کے درمیان تو بات ہو رہی ہے اختیارات کی تقسیم کی، اقتدار کی تقسیم کی، وسائل کی تقسیم کی. تو پھر آرٹیکل 7 کی مقامی حکومتیں، بلدیاتی ادارے کہاں ہیں؟ شہری ضلعی حکومتیں کہاں ہیں؟ اسپیکر صاحب، 130 ضلعوں شہروں کو ان کے پر کھول کے، ان کے پیروں کی بیڑیاں نکال کے NFC براہ راست ان کو فنڈ دیں، انہیں صوبے کا محتاج نہ بنائیں. ایک اور کانفلکٹ ہم پیدا کر رہے ہیں، ہم کانفلکٹ پر کانفلکٹ پیدا کر رہے ہیں. ہم اسٹیٹس کو قائم رکھ کے، اصل ہمارا مسئلہ اسٹیٹس کو ہے، ایڈ ہاکزم ہے. اس سے اگر ہم باہر نہیں نکلیں گے تو یہ ساری جماعتوں کی باریاں لگیں گی. پیپلز پارٹی، PMLN اور PTI، پہلے 2 پارٹیوں کی باریاں آتی تھی، اب 3 پارٹیوں کی باریاں آئیں گی. آج جو جیل میں ہے کل وہ حکومت میں ہوگا، جو آج حکومت میں ہے کل وہ جیل میں ہے. 70 سالوں سے 75 سالوں سے پاکستان میں یہی ہو رہا ہے. اس ویشیس سائیکل کو بریک کرنا ہے. تو علی محمد کو تو اب سمجھ میں آئی یہ بات. ہم تو اس وقت بھی پارلیمان میں کہتے تھے کہ میں آج اگر زد پہ ہوں تو خوشگما نہ ہو، میں آج اگر زد پہ ہوں تو خوشگما نہ ہو، چراغ سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کی نہیں. تو اس وقت میری بات سمجھ میں نہیں آئی تھی. آج خود جب اس کے سامنے آئے سونامی کے، تو آج پتہ چلا کہ پاکستان 77 سالوں سے کیسے چل رہا ہے. تو بھائی، الیکشن لڑنے سے پہلے فیصلہ کریں. ہر حکومت کو الیکشن لڑنے کے چند ماہ بعد یا 1 سال بعد کوئی نہ کوئی مسئلہ آئے گا. وہ کہتے ہیں نا، ہوا کے دوش پر رکھے ہوئے چراغ ہیں ہم، جو بجھ گئے تو ہوا سے شکایت ہے کیسی؟ جو چراغ جمہوریت کا جل رہا ہے وہ تو ہوا کے دوش پر جل رہا ہے. آپ جلا ہی وہاں پر رہیں، اس کی پروٹیکشن کا کوئی بندوبست ہی نہیں ہے. پھر آپ کو اس بات کی معافی مانگنی چاہیے. آپ کے چیئرمین، آپ کے جو وزیر اعظم، وہ 4 سال تک یہ تسبیح پڑھتے رہے. کس کو سنا رہے تھے؟ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پر ہے. یہ کہنے کی ضرورت کیا ہے؟ آج آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ سب سروینٹ ہیں. اگر وہ سب سروینٹ ہیں تو بھائی آپ کیسے یہ دعویٰ کر رہے ہیں؟ آپ کس کو سنا رہے ہیں؟ آپ اپوزیشن کو یہ سمجھا رہے ہیں تمہاری کوئی سازش کامیاب نہیں ہوگی، تمہارا کوئی لانگ مارچ کامیاب نہیں ہوگا، کیونکہ ہم اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پر ہیں. آپ کو یہ دعویٰ کر رہے ہیں، معافی مانگنی چاہیے ان سارے دعووں کی، کہ جس میں آپ، یعنی اس کا مطلب اسٹیبلشمنٹ میرے ساتھ ہے تو صحیح ہے، میرے مخالف کے ساتھ ہے تو غلط ہے. یہ فیصلہ کرنا ہے. اور آج اگر آپ کہہ رہے ہیں کل حکومت میں آتے ہیں، الیکشن لڑتے ہیں، تو اس پالیسی کو وہاں آپ کو کلیئر کرنا ہے. اور باقی ساری باتیں اکانومی کی، ایز آف ڈوئنگ بزنس میرے خیال میں ہونا چاہیے. 1 ونڈو آپریشن کریں. صرف SIFC میں 1 ونڈو آپریشن کیوں؟ اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن سینٹر 1 ونڈو، IT، اوورسیز پاکستانیز،
ایگریکلچر, مائننگ, یہ سارے شعبے. اٹس اے گڈ بگننگ. پریزیڈنٹ صاحب نے بھی اس کو سراہا, میں بھی اس کو سراہتا ہوں, MQM نے ہمیشہ اس کو سراہا ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں, اور جو سیکیورٹی تھریٹس ہیں, اگر انہیں بھی ہم تمام صوبائی اسمبلیوں اور حکومتوں اور وفاق اور قومی اسمبلی سے اسے پروٹیکشن نہیں دیں گے. میں ایک مثال دیتا ہوں کراچی کے پانی کی. آج 55 کروڑ گیلن پانی کراچی کو مل رہا ہے. 2008 میں بھی یہی مل رہا تھا, 2024 میں بھی یہی مل رہا ہے, اور اس میں چوری ہو رہی ہے مزید. یہ سیکیورٹی تھریٹ ہے پاکستان کے لیے. جب وہاں پانی کے فسادات لسانی فسادات میں تبدیل ہوں گے. الٹی ہو گئی سب تدبیریں, کچھ نہ دوا نے کام کیا, دیکھا اس بیماری دل نے آخر کام تمام کیا. تو صرف رینجرز لگا دینے سے, جو لا انفورسمنٹ میجر سے اور پیسے خرچ کرنے سے تو یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. اگر انکلوسیو گروتھ کی بات ہو رہی ہے, انکلوسیو ڈیولپمنٹ کی بات ہو رہی ہے, سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کی بات ہو رہی ہے, تو کراچی از ناٹ اے سٹی آف ون ایتھنک کمیونٹی, not a city of one culture holding community. کراچی الحمدللہ ہر زبان بولنے والے کا شہر ہے جو پاکستان میں کہیں پر بھی آباد ہے. کراچی ہر خطے کے پاکستانی کا شہر, ہر علاقے کا پاکستانی کراچی میں رہتا ہے, ہر زبان بولنے والا کراچی میں رہتا ہے. تو میرا یہ کہنا ہے ان سب کی ضرورت 65 کروڑ گیلن اضافی یومیہ پانی کی ہے. اب اسے آپ پورے ملک کو اس کی نگرانی کرنی ہے, پورے ملک کو اس کے لیے وسائل فراہم کرنے ہیں. اگر یہ آئندہ بجٹ آ رہا ہے, اگر پریزیڈنٹ صاحب اور ان کی پارٹی اور ان کے صوبے کے وزیر اعلیٰ کی طرف سے ہمیں یہ سپورٹ نہیں ملتی, اور یہ ایلوکیشن اورنگزیب صاحب, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور پلاننگ ڈیولپمنٹ منسٹر نہیں دیتے. ماس ٹرانزٹ سرکولر ٹرین, لاہور میں ٹرین آتی ہے, بہت اچھی بات ہے, خوشی کی بات ہے, بہت مبارک ہو. لیکن جو شہر سب سے زیادہ ٹیکس دے اس میں گرین لائن مکمل نہ ہو, اس میں بس کی ایک لائن مکمل نہ ہو, تو یہ انکمپیٹنسی ہے, یہ انیفیشنسی ہے, یہ بیڈ انٹینٹ ہے, یا کوئی نیشنل کنسنسس ہے کہ کراچی از ایٹ دی لوئسٹ پرائرٹی ایپ فار ایوری پولیٹیکل پارٹی. دیر از اے نیشنل کنسنسس. اگر اس کو ختم نہیں کریں گے, اس مائنڈ سیٹ کو, تو پھر ہمیں آگے بڑھنے کے راستے ہم خود اس شاخ کو کاٹ رہے ہیں جس پر سب بیٹھے ہوئے ہیں. پنڈی بھی بیٹھا ہوا ہے, اسلام آباد بیٹھا ہے, ملتان بہالپور بیٹھا ہے, حیدرآباد لاڑکانہ نواب شاہ بیٹھا ہے. اسے نہ کاٹیں خدا کے لیے. ایکسپورٹ کو ڈائیورسیفائی کریں, ویلیو ایڈیشن کریں, وینچر کیپٹل فائنینسنگ کریں. پروفیسر یونس کا مائکرو فائنینس ہے, اس پر بھی توجہ دیں. چھوٹے قرضے لینے والے قرضہ واپس کرتے ہیں. اخوت فاؤنڈیشن ہو, اگر یہ مثالیں آپ دیکھیں, اگر ان کی پذیرائی نہیں کریں گے. گورنر سندھ کامران ٹیسوری صاحب نے 50,000 نوجوانوں کو 1 سال کا مفت کورس آفر کیا ہے. وہ ماشاءاللہ اس یونیورسٹی میں گورنر اسپیشل انیشیٹو فار IT پڑھ رہے ہیں. 50,000 بچے 10 لاکھ کا کورس مفت لے رہے ہیں. 1 سال کے بعد ان کی پوری دنیا کی مارکیٹ میں, ان کی مارکیٹ میں 10 لاکھ سے 15 لاکھ کا ان کا جاب, ایک نوکری ان کا انتظار کر رہی ہے. اور یہ 12 ارب ڈالر کا پوٹینشیل ہے جس کو ہم نے ہارنیس کیا ہے. 50,000 اگر ہم یہ کر سکتے ہیں پرائیویٹلی, گورنمنٹ کا سورس نہیں ہے, پرائیویٹ سیکٹر کا اعتماد لے کر پرائیویٹ وینچر, اب وہاں پر روزگار اسکیم شروع کی گئی ہے. آج گورنر ہاؤس ہمارے پاس ہے تو الحمدللہ ہم یہ کام کر رہے ہیں. کل وزیر اعلیٰ ہاؤس ہوگا انشاءاللہ, تو انشاءاللہ وزیر اعلیٰ ہاؤس کو بھی عوامی وزیر اعلیٰ ہاؤس بنائیں گے انشاءاللہ. میں ایجوکیشن فار آل, ایجوکیشن ایمرجنسی کی بات خالد مقبول صدیقی ہمارے سربراہ نے کی, ہمارے منشور میں ہے. وزیر اعظم نے اعلان کیا, مجھے امید ہے اس پر عمل درآمد ہوگا. اسی طریقے سے ہیلتھ فار آل, پریونشن از بیٹر دین کیور, تو مجھے امید ہے کہ ہم سیکنڈری اور ٹرشری ہیلتھ کی بجائے پرائمری ہیلتھ, میں بس ختم کر رہا ہوں میں. اچھا 24 منٹ ہو گئے. میرے بہت سارے لوگوں نے مجھے سارے منٹ دے دیے ہیں نا یہ پہلے سے. جی بولیں.
हाँ, अच्छा, क्लाइमेट चेंज एक नया थ्रेट है, उसका जिक्र हुआ है। अच्छा, अब उसमें यह भी कहा गया कि इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसा हो जो कि वल्नरेबल ना हो क्लाइमेट चेंज से। इस इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत होना चाहिए, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर को कौन मजबूत करेगा? सूबे, वफाक, बल्दियाती इदारे फारिग हैं, मकामी हुकूमतें फारिग हैं। हेल्थ को नीचे कनेक्ट नहीं कर रहे हैं लोगों से। हेल्थ, ये ज़िलाई अस्पताल आपको बल्दियात को, मकामी हुकूमत को देने चाहिए। आपको स्कूल्स और कॉलेजेस मकामी हुकूमत और बल्दियात को देने चाहिए। स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, कॉटेज इंडस्ट्री, घरेलू सनतें, IT के सारे बेसिक काम आपको नीचे देने चाहिए। अगर ये नहीं होता, फिर टेररिज्म के लिए अगर कम्युनिटी पुलिस नहीं है, कम्युनिटी वॉच एंड वार्ड नहीं है, नेबरहुड वॉच एंड वार्ड नहीं है, तो आप मुझे बताएं दुनिया का कौन सा मुल्क है कि जहां जराइम हो, इंतहा पसंदी हो, दहशत गर्दी हो या अस्करियत पसंदी हो, इन रुझानात पर काबू, नेशनल काउंटर टेररिज्म पॉलिसी पर अमल दरामद नहीं हुआ, मदरसा रिफॉर्म्स नहीं हुए, फॉरेंसिक नहीं हुई, जजेस एंड लॉयर्स प्रोटेक्शन पर काम नहीं हुआ। ये सारे काम हमें पहले पार्लिमानी साल में करने होंगे। ये हमारा होमवर्क होना चाहिए। एक बड़ा दावा किया, I am proud to say that I come from a political background that has a rich legacy of empowering and protecting all those at the bottom of social pyramid, including women. अब women empowerment की बात की, minorities की भी बात होनी चाहिए थी। जो हमारी अक़लियतें, उनका जिक्र नहीं हुआ है। जो हमारे मार्जिनलाइज सेक्शन ऑफ सोसाइटी, उनका जिक्र नहीं हुआ है। उनको मेन स्ट्रीम में कैसे लाएंगे, उनको कैसे प्रोटेक्ट करेंगे, ये इसमें नहीं है। चलें, लेकिन हमें आगे हमारे विजन में ये सारी बातें होनी चाहिए। अब ये बिग क्लेम भी, इस पर अमल दरामद तब होगा जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद का सिर्फ नारा ना लगे, बल्कि उनकी लेगेसी पर भी अमल दरामद हो। उनके जो मकामी हुकूमतों का उनका विजन था, मोहतरमा का विजन था, उस पर भी अमल होना चाहिए। फिर उसके बाद मैंने BISP की बात कर ली कि BISP शुड बी BIGP। टेररिज्म की बात मैंने की, कम्युनिटी पुलिस इज मस्ट, प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। क्योर पे जाएंगे, क्लाइमेट चेंज में भी नेशनल डे मनाएं, शजरकारी का ऐलान करें, पूरी 25 करोड़ आवाम या जितनी फैमिलीज हैं एक दरख्त लगाएं, 14 अगस्त को लगाएं, आने वाला है, ये काम करें। फारूक सत्तार साहब, अब वाइंड अप कर लें। शाह साहब भी पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे बोलना चाह रहे हैं, और फिर उसके बाद अली गौहर साहब का भी टर्न है। आर्म्ड फोर्सेस की खिदमात को मैं समझता हूँ फरामोश नहीं कर सकते, और ये जो पॉलिटिक्स में उन्हें घसीटा जाता है फॉर और अगेंस्ट कहकर, मैं समझता हूँ कि जो हज़ारों हमारे फ़ौजी एहलकारों ने, फ़ौज के, रेंजर्स के और पुलिस के जो कुर्बानियाँ दी हैं, हम उसको अंडरमाइन कर रहे हैं। पूरी दुनिया में हमारा कोई अच्छा इमेज नहीं जा रहा। अगर 9 मई पर बात हो रही है तो 9 मई पर जो नुक्ता नज़र मुख्तलिफ जमातों का है, उस पर उन्हें इख्तियार दिया जाए कि वो कंडेम करें। 9 मई का वाक़या कंडेमेबल है, और 9 मई के वाक़े में जो लोग मुलव्वस हैं, 1 साल हो गया, उन्हें बेनकाब होना चाहिए। दूध का दूध, पानी का पानी होना चाहिए। हाँ, ठीक है, मैं आपके साथ हूँ, मैं आपके साथ हूँ जी, मैं आपके साथ हूँ। इसी तरह जो फ्रेंडली कंट्रीज़ हैं, एक रीजनल ट्रेड को प्रमोट करना है, उसके बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। चाइना CPEC मुझे कहीं पर नज़र नहीं आ रहा, CPEC बहुत पीछे चला गया, उसको आगे लाने की ज़रूरत है। कश्मीर के इशू पर आज़ाद कश्मीर को तवज्जो देने की ज़रूरत है, और जो वहाँ जो कुछ हो रहा है उसको ठीक करने की ज़रूरत है। मैं आखिर में पैलेस्टाइन के जो मज़लूम है, उसमें मुसलमान भी हैं, गैर मुस्लिम भी है, उनके साथ पूरे मुल्क के लोगों की जानिब से उनके साथ मुकम्मल इज़हार यकजहती करता हूँ। जो इसराइली सेहूनी रियासत है, जो ज़ायनिज़म है, उसकी मजम्मत करता हूँ। जो जुल्म हो रहा है, पूरी दुनिया का ज़मीर उस पर खामोश है, मैं उसकी मजम्मत करता हूँ अपनी पार्टी की तरफ से। और आखिर में अब ये कहूँगा कि हमें सियासी जमातों को सुधर जाना चाहिए, इंसान का बच्चा बन जाना चाहिए, दोहरा मयार और दोहरा रवैया ख़त्म करना चाहिए। दोहरा, मैंने तो सबके लिए कहा है, दोहरा रवैया, दोहरा रवैया, दोहरा मयार ख़त्म करके इंसान का बच्चा बन जाना चाहिए। और ये नहीं होना चाहिए
کہ ایک پریویلیج کلاس ہو, 2% ہو, موروثی سیاست کرنے والے, وڈیرے, thank you. جاگیردار, سرمایہ دار, Thank you. کہ ان کمپلیٹ تو ہو گیا. میں نے تو نہیں کچھ منع کیا, میں نے تو منع نہیں کیا. میں تو کہہ رہی ہوں کہ آپ کمپلیٹ جلدی کر لیں پلیز. مجھے ڈکٹیٹ نہ کریں, میں نے انہیں منع نہیں کیا ہے. ہاں کھول دیا. مجھے بھی معلوم ہے کہ آپ بھی یہاں بیٹھ چکے ہیں. جی, ٹاڈا کتا ٹامی اور ساڈا کتا کتا, سر ذرا یہ نہیں ہوگا. جانور کو حذف کر یہ دیں. نہیں ہوگا.